آج 8 फरवरी का दिन है। अपोजिशन ने पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की कॉल दे रखी थी। इस खबर को कवर करने से पहले हम एक और खबर आपके सामने रखने वाले हैं। लाहौर से है, लेटेस्ट डेवलपमेंट है, चंद घंटे पहले की है, बल्कि 1 घंटा पहले की है। लाहौर में आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की जा रही थी और उसमें मुख्तलिफ जो सीनियर सियासतदान हैं उन्होंने वहाँ शिरकत की है। अख्तर मैंगल साहब ने यह कहा है कि जनाबे वाला एक ट्वीट करने पर ईमान मज़ारी साहिबा को 17 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। आइन तोड़ने वाले आज़ाद फिर रहे हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। एक ट्वीट की सज़ा ये दी गई है। उसके बाद आए राना सनाउल्लाह साहब जैसे ही स्टेज पर आए, जैसे ही उन्होंने अपनी बात शुरू की है तो गालिबन कोई खातून ही थी सामने जो ऑडियंस बैठी हुई थी, खातून ने ही ज़ोर से कहा शट अप, मतलब उन्होंने शटअप कहा ज़ोर से। और राना साहब थोड़े से तजब्ज़ब का शिकार हुए और थोड़ा सा खामोश रहे और बाद में उन्होंने कहा कि यही वजह है कि आप लोग अपनी बात करना जानते हैं और किसी दूसरे को सुनने के लिए आप लोग तैयार नहीं हैं। बेसिकली उन्होंने कहा है और थोड़ा वो गुस्से में भी थे। बाद में तो राना साहब थोड़ा सा कुछ ज़्यादा ही परेशान लगे। थोड़ी देर के बाद ही पूरा हाल तकरीबन खाली हो गया, 90% हाल खाली हो गया। राना साहब खाली कुर्सियों से खिताब कर रहे थे। आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं, बल्कि वो तो सहाफ़ी बरादरी जो खड़ी हुई थी वो भी वहाँ से चले गए, उन्हें बाइकआउट किया है वहाँ पे। अच्छा, उसके बाद जनाब ये हुआ कि जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस थी उसमें हामिद मीर साहब भी उसमें शरीक थे। उन्होंने भी कुछ इस तरह की बातें की। उन्होंने कहा है कि कल जिस तरीके से मीडिया को जिस तरह कंट्रोल किया गया है, ख़ासकर इस्लामाबाद में जो तरलाई वाला जो धमाका हुआ है और बड़ा ज़ोरदार धमाका हुआ है और तरलाई को रावलपिंडी का हिस्सा बनाया गया है। अब हमें नहीं पता कहाँ से अहकामात आए हैं, लेकिन सारी दुनिया जानती है कि अहकामात कहाँ से आए हैं कि आपने फ़लानी तहसील को कौन से ज़िले में शामिल करना है, कौन से ज़िले में शामिल नहीं करना। लेकिन बाद में जब इंटरनेशनल मीडिया इसमें इन्वॉल्व हुआ तो हक़ाइक़ सामने आना शुरू हो गया। इस वजह से हमारा जो नेशनल मीडिया है वो भी जनाब अपनी जगह पे यहाँ पे खड़ा हो गया और उसी तरीके से उसने भी हाँ में हाँ मिलाना शुरू कर दी। ये तो पहली खबर थी। अब दूसरी खबर ये है कि जनाबे वाला लॉकडाउन, आज पहिया जैम और लॉकडाउन की हड़ताल कॉल दी हुई थी अपोजिशन ने। अपोजिशन में एक पीटीआई के एक धड़े ने जनाब उसने कॉल दी हुई थी और दूसरी साइड पे JUIF ने भी कॉल दी हुई थी। अब ये है कि क्लेम मुख्तलिफ आ रहे हैं कि वो कहते हैं कि भाई उस जगह पे जो हड़ताल थी वो हमारी वजह से थी, फ़लानी जगह पे जो हड़ताल थी वो हमारी वजह से थी। इस चीज़ को हम थोड़ी देर के लिए साइड पे रख लेते हैं, अपोजिशन की ही हम बात कर लेते हैं। अपोजिशन में अब ये हुकूमती जो हल्के हैं वहाँ से भी अताउल्लाह तारड़ साहब ने कुछ देर पहले ही जनाब ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि ये पहला जो पहिया जैम हड़ताल है जिसमें पहिया ही जैम हो गया है। मतलब ये है कि पहिया जैम हो गया, इससे मतलब ये है कि ये फ्लॉप हो गई है, ये जो हड़ताल है कामयाब नहीं हुई। अब उसमें कुछ सबूत हमारे सामने है। उसमें BBC उर्दू ने कुछ देर पहले ही जनाब अपनी पोस्ट की है। उन्होंने कहा है कि क्वेटा समेत बलूचिस्तान के कई शहरों में शटर डाउन और पहिया जैम हड़ताल वाज़े नज़र आ रही है। BBC उर्दू ने, हम ये जो उसका जो तराशा है न्यूज़ का वो भी आपके सामने हम रख देंगे। उसके अलावा ये है कि रावलपिंडी डेफिनेटली पावर हब है और रावलपिंडी की बड़ी पोजीशन है। वहाँ पर जो हड़ताल होती है तो उसका मतलब ये है कि बाकायदा तौर पर कोई असर हुआ है, क्योंकि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब भी वहीं पे ही पाबंद सलासल हैं। वहाँ पे पुलिस फ्लैग मार्च किया गया है। पुलिस फ्लैग मार्च, वो जो वीडियो सामने आई है, वो जो फुटेजें सामने आ रही हैं, उसमें तो बिल्कुल वो पुलिस की गाड़ियाँ ही हैं। मेन रोड है, हालांकि पेशावर रोड है या GT रोड है, वो सारा कुछ सारा खाली है, कोई भी नहीं है। इसका मतलब यह है कि वहाँ पर कोई और नहीं है। अमूमन जो फ्लैग मार्च होता है वो ये होता है कि अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए और शहरियों को एतमाद देने के लिए कि आप खुल के कारोबार करें, एक्टिविटी अपनी बहाल रखें। आप ये है कि आपको कानून के मुताबिक आपका तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और हालात हमारे कंट्रोल में हैं। बेसिकली ये पैगाम देना होता है। लेकिन ये पहली हड़ताल है जिसके अंदर फ्लैग मार्च किया गया है और ये है कि उसमें वाज़े नज़र आ रहा है कि जनाब सिर्फ पुलिस की गाड़ियाँ हैं और कोई और नहीं है, कोई और पब्लिक ट्रांसपोर्ट वहाँ पे नहीं है। उसके अलावा ये है कि सिंध में भी ट्रेनें बंद कर दी गई हैं, वो फुटेजेस भी सामने आ चुकी हैं। लाड़काना मुकम्मल तौर पर बंद था। मीरपुर ख़ास, हैदराबाद क्योंकि सुहेल खान अफरीदी भी गए थे कुछ दिन पहले, वहाँ भी प्रॉपर जो वो है पहिया जैम और शटर डाउन की जो फुटेजेस सामने आई हैं। उसके अलावा मंडी बहाउद्दीन है, बहावलपुर है, गुजरात है, कोटद्दू है, तकरीबन हर जगह पे ये मामला हमें नज़र आया है। अब ये खबर जो आ रही है, क्योंकि उमर दराज गोंदल जो एक ज़ीरक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने जो 8 फरवरी का इलेक्शन है उन्होंने बिल्कुल ग्राउंड पे जाके उसको कवर किया। उन्होंने कहा है कि ये धांधली नहीं, ये धांधला था। उन्होंने कहा कि RO के दफातर में क्या कुछ हुआ वो भी हमारे सामने हुआ है। उसके अलावा जो पोलिंग स्टेशन पे क्या कुछ हुआ वो भी हमने उसको कवर किया हुआ है। लेकिन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF के दरमियान फ़र्क ये है, JUIF ने थोड़ा मुनाफकाना पॉलिसी अपनाई है। अब उन्होंने एक तरफ तो उन्होंने ये कहा कि जनाब ये जो हुकूमत बैठी हुई है जाली हुकूमत है, ये मैंडेट जाली है, ये इलेक्शन जाली है, सब कुछ है। फिर दूसरी तरफ उन्होंने उसी हुकूमत के साथ, उसी जाली हुकूमत के साथ मिलकर आइन में तरमीम भी करवा ली हैं,
جو عدلیہ ہے اس کو بھی لولہ لنگڑا کروا کے رکھ دیا ہے، اور جو انتظامیہ ہے اس کو اتنا زیادہ طاقتور بنا کے رکھ دیا ہے کہ آج کی جو سپریم کورٹ ہے وہ ایک سول اور سیشن کورٹ کے برابر بھی اس کی حیثیت نہیں رہ گئی۔ اس کی ہم نے پچھلے 3-4 ولاگ میں ہم نے ایک ایک کر کے ایک ایک کیس اسٹڈی ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے، خاص کر جو عمران خان صاحب کی صحت کے متعلق وہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہاں سے نکلوا دیں اور ہمیں دے دیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے دھرنا دیا تھا، اور بعد میں ایک دن کے بعد جو سپریم کورٹ کے رجسٹرار ہیں انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے تو ان سے کہہ دیا ہے، اگر وہ آپ کو پرووائڈ نہیں کر رہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اب یہ دوسری خبر ہے۔ تیسری خبر یہ ہے کہ جناب والا جو خبر کل کے ولاگ میں بھی ہم نے کور کی تھی انجینئر محمد علی مرزا کی، اب ان کے اوپر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے۔ آج بھی تنقید کا وہ سلسلہ جاری ہے، کل بھی تھا، پرسوں بھی تھا، کیونکہ جب سے وہ جیل سے باہر آئے ان کا وہ جو بیانیہ ہے یا ان کا وہ جو طور طرز ہے، کیونکہ وہ ہر کرنٹ افیئر کے اوپر جناب وہ اپنی رائے دینے کو ضروری سمجھتے ہیں یا اس کا حصہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کی رائے دینا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ جو ان کا یہ جو طریقہ کار ہے معاملات کو آگے چلانے کا، ان کا اپنا جو کور میٹر تھا، جو تبلیغ تھی جس نے ہمیں بھی بہت زیادہ تبدیل کیا ہے، ہم اس چیز کا 100% کریڈٹ دیتے ہیں جناب انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو۔ بہت ساری نالائکیوں سے، بہت ساری جہلیتوں سے ہمیں ان کی وجہ سے ہمیں آزادی ملی ہے۔ میں تو بڑے فخر سے آج بھی انہیں آن کرتا ہوں، لیکن جو مسئلے مسائل ہیں اس کو بھی ہم کریٹیکلی دیکھیں گے صحافی ہونے کے ناطے، جو غلط معاملہ ہے اس کو بھی ہم دیکھیں گے، پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کریں گے تو اس کو کریٹیکلی بھی دیکھیں گے، اس کو تنقید کا نشانہ بھی بنائیں گے۔ اگر JUIFA کو اگر سپورٹ کریں گے تو اس کے جو امیر ہیں ان کے نام کے ساتھ بڑی عزت مآب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کا نام بھی ہم استعمال کریں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے مولانا انجینئر محمد علی صاحب نے، انہوں نے کل جنید سلیم صاحب نے جو ہوسٹ ہیں پاکستان میں، بڑے نامی گرامی ہوسٹ ہیں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، انہوں نے کل ایک ولاگ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انجینئر صاحب نے کل مجھے 2 ویڈیوز بھیجی ہیں صفائی کرنے کے لیے، کہ بھائی کہ آپ یہ صفائی کی خاطر کہ بھائی آپ یہ دیکھیں میرا جو کنٹیکسٹ تھا وہ یہ نہیں تھا، جو میری خبر جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے بسنت کے متعلق، کہ 2018 میں جو بسنت تھی وہ ناجائز تھی، وہ حرام تھی اور وہ بے حیائی کا باعث تھی۔ آج 2026 میں جو بسنت ہے پنجاب حکومت کی طرف سے جو لانچ کی گئی ہے وہ حلال ہے، وہ بالکل اس میں کوئی قدغن نہیں ہے اور وہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ منا سکتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ اگر اس کو نہیں منا سکتے تو کل تو پھر آپ PSL کو بھی کہہ دیں کہ بھائی یہ بھی حرام ہے، اس کو بھی ہم نہیں منا سکتے، اس کو بھی پاکستان کے اندر لانچ نہیں کر سکتے۔ اچھا، یہ تھا۔ جنید سلیم صاحب نے کہا ہے کہ مجھے جو 2 ویڈیوز بھیجی گئی ہیں اس کے اندر بھی مجھے 1% بھی ایسا نہیں آیا، کوئی مجھے نہیں لگا کہ انجینئر صاحب کا جو آج کا جو بیان ہے جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہے اور ان کا جو اصل جو بیان ہے اس کے اندر کوئی فرق ہو۔ انہوں نے کہا کہ 100% اس میں لگ رہا ہے کہ انجینئر صاحب جو ہے نا پٹڑی سے اتر چکے ہیں، اللہ انہیں ہدایت دے وہ پٹڑی پہ واپس آئیں۔ بعد میں انہوں نے دعا بھی کی ہے جنید سلیم صاحب نے کہ انجینئر صاحب کو، بلکہ انہیں مشورہ دیا، انہوں نے کہا کہ آپ کا جو مین کام ہے تبلیغ کا کام ہے، ملینز آف پیپل آپ کو فالو کرتے ہیں، آپ کے ہزاروں لاکھوں آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں، اور انہوں نے خود کا اپنا بھی کہا، انہوں نے کہا کہ میں بھی آپ کا اسٹوڈنٹ ہوں، اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ کا جو مین کام ہے اس پہ آپ فوکس کریں۔ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے، اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، اللہ نے آپ کو بہت بڑا مقام دیا ہے، آپ ان چکروں سے نکل جائیں۔ اور بیٹھے ہوئے بھی آپ وہ جو پوڈ کاسٹ ہے وہ بھی حسن ایوب صاحب کے پوڈ کاسٹ میں بیٹھ کے اپنا اظہار خیال کر رہے تھے۔ حسن ایوب صاحب تو وہ ہیں جو جن کی جو خبر ہے وہ جو ٹویٹ ہوتا ہے وہ تو 100% اس میں ریفلیکشن آ رہی ہوتی ہے کہ بھائی یہ اسٹیبلشمنٹ کی خبر ہے، اور بلکہ وہ تو اپنے ٹویٹ میں لکھتے ہیں کہ ہم نے سیکیورٹی ذرائع سے یہ خبر کنفرم کی ہے، اور یہ ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں ان کے بقول ان کی نظروں میں وہ تو باقاعدہ لکھتے ہیں۔ اس وجہ سے آج کی جو عوام ہے یہ شعور والی عوام ہے، اور اس میں بڑا شعور آ چکا ہے۔ جسٹس وہ جو تھے کھوسا صاحب تھے، ان کے سامنے جب ایک اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ میں قانون کی شق پڑھ کے آپ کو بتا سکتا ہوں، تو کھوسا صاحب نے پروسیڈنگ کے دوران ہی انہیں انٹرپٹ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ قانون نہ پڑھیں، ہمیں بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے۔ اب اس جو قوم ہے اس کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ قانون میں کیا لکھا ہوا ہے، حقیقت کی بات کریں۔ حقیقت کیا ہے، کام کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ وہی بات ہے، کل کے ولاگ میں بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ پاکستان میں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ قانون سے زیادہ ہوا کے رخ سے ہوتے ہیں، موسم سے ہوتے ہیں۔ وہی نواز شریف صاحب تھے جو کہ کتنا مشکل سے جناب باہر گئے تھے، اور ان کے جو ذاتی معالج تھے اس میں پلیٹ لیسٹ والا جو ان کا ایشو تھا، جو مسئلے مسائل تھے، اللہ ہر کسی کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو بھی جیل میں ہیں یا جو جیل سے باہر ہیں۔ اور آج اسی جیل کے اندر ایک اور وزیر اعظم، سابقہ وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی ہیں، انہوں نے جب درخواست دی ہے سیشن کورٹ اس میں پنڈی کے ایک کورٹ میں کہ انہیں ذاتی معالج کی اجازت دی جائے، انہوں نے
کہا کہ بھائی ذاتی معالج کی اجازت نہیں ہے، اسی وجہ سے ان کی درخواست رد کر دی گئی۔ کل کی یہ خبر ہے، اور یہ وہی نواز شریف صاحب ہیں، ان کے ذاتی معالج بھی تھے، بلکہ ان کے پلیٹلیٹس کی بنیاد کے اوپر، اور انہی کے ڈاکٹر نے وہ رپورٹ تیار کی تھی اور حکومت نے اس کو قبول کیا تھا۔ اسی رپورٹ کی بنیاد پہ ان کو باہر جانے کی اجازت دے دی گئی تھی، اور ایک وہ وزیر اعظم تھے، ایک یہ وزیر اعظم ہے، دو مختلف قوانین ہیں۔ اور نواز شریف صاحب جب واپس آئے تھے، ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ خود چل کے اپنے پاؤں پہ چل کے ایئرپورٹ پر پہنچی تھی، وہاں پر انگوٹھے لگائے گئے تھے۔ یہ خبر بھی ساری دنیا کے سامنے، اسی وجہ سے دیکھتا جا اور شرماتا جا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اور ہو سکے تو ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے گا، اور اگر آپ کو ہماری کوئی بات بری لگی ہو تو ہم پہلے ہی معذرت خواہ ہیں۔